بسم الله الرحمن الرحيم. تکلیف دینے کے طور سے جادو ایکچولی کچھ کلمات ہیں، کچھ ورڈز ہیں، کچھ کلمات ہیں. میں جانتا ہوں تھوڑی سی دیر ہو رہی ہے، لیکن انشاءاللہ اس ٹاپک میں تفصیل میں لینا چاہ رہا تھا. ٹھیک، جادو کچھ کلمات ہیں، کچھ ورڈز ہیں، اور کلمات انسان پہ اثر رکھتے ہیں. اس کی بارے میں ہم بھی جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں. کیسے؟ آپ حشاش اور بشاش، خوش مزاجی سے، اچھے سے تیار ہو کے گھر سے باہر نکلے، اور ایک چھوٹے سے بچے نے آپ کو گالی دیا. چھوٹے سے بچے نے کیا آپ کو گالی دیا. اس کے گالی دینے سے آپ کو کیا ہوتا ہے؟ جو خوشی والا چہرہ ہے تبدیل ہونا چالو، اور آپ غصے میں لال ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس گالی کے کلام نے آپ کے چہرے کو بدل دیا. تو یہ بتانا، کلمات کے اثر ہوتے ہیں. تو جادو بھی کچھ ایسے کلمات ہوتے ہیں جن کلمات کے ذریعے جن اور شیاطین کو خوش کیا جاتا ہے، اور خوش کرنے کے بعد جادوگر کچھ کام ان سے لیتا ہے. لیکن میں پھر بتا دوں، جادوگر جو ایک غلط فہمی میں ہوتا ہے وہ یہ، جادوگر یہ سوچتا ہے، شبد باز یہ سوچتا ہے، بابا یہ سوچتا ہے، کاہن یہ سوچتا ہے کہ جن میرے قبضے میں ہے، میرے بھائی یاد رکھ لے میرے ان الفاظ کو، تو یاد رکھ جن تیرے قبضے میں کبھی نہیں آتا ہے تو اس کے قبضے میں جاتا ہے. میرے پاس موکل ہے جن قبضے میں ہے، بیوقوف تو اس کے قبضے میں ہے. جو چیز دکھتی نہیں اس کو تو کیسے قبضے میں کرتا؟ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے چیٹ کر رہا تو ادھر لڑکی ہے لڑکا ہے معلوم نہیں ہو سکتا تیرے کو یہاں بیٹھ کر، اور تو بول رہا جن کو تو قبضہ کر رہا، بیوقوف انسان، وہ تیرے کو قبضے میں کرتا، تو سمجھ نہیں رہا اس چیز کو. غلام کو غلامی بھی دی جا رہی تو خوش ہو رہا ہے، کیونکہ عزت کے ساتھ غلامی دی جا رہی ہے اس کو. بیوقوف انسان، تو غلام بنتا ہے اس کا، تیری عمر کو لے جاتا ہے وہ، تیرے پہلی اولاد کو لے جاتا ہے کبھی کبھار، تیرے بالوں کے اعتبار سے رہتا ہے تیرے پاس. وہ ان کے اثر نہیں بولے کلام میں، کیوں اثر نہیں؟ بال کالے ہو گئے، سفید ہو گئے نا، کیوں؟ تو وہ شرط کے ساتھ آتا ہے، کتنے دن تیرے ساتھ رہیں گا، یا تو پہلی اولاد لیتا ہے، شادی کریں گا تو پہلی اولاد کو میں مار دینا میرے لیے. اور یہ جادوگر کاہن جو مسلمان بھی بولتا کبھی کبھار، پہلی اولاد کو پیدائش کے بعد اپنے ہاتھ سے قتل کرتا ہے اس کے لیے. تو وہ اثر رہتا ہے اس کے کلام میں زندگی بھر. داڑھ جب تک رہیں گی پچھلے تیرے ساتھ رہوں گا، داڑھ جھڑتی اثر کلام میں اثر ختم ہو جاتا ہے. بال جب تک تیرے سیاہ جب تک رہوں گا قبضے میں، بال سفید ہو جائیں گے تو نکل جاؤں گا چلے جاتا ہے. تو اپنی جوانی، اپنے بچوں کو، اپنے بیوی کو، سب کچھ برباد کرتا ہے اس کے لیے، وہ تجھے قبضے میں لیتا. بے خوف تو اس کے قبضے میں نہیں جاتا، وہ تیرے قبضے میں نہیں آتا. جن ہے موکل ہے، کوئی موکل نہیں تیرے پاس، بے خوف آدمی تو اس کے قبضے میں چلا گیا ہے. چونکہ اس کے لیے نہیں، میں تو قرآن سے کیا، قرآن سے بھی انسان کر کے جو ہے جادو کرتے لوگ معلوم ہے. کتاب اور سنت کو بھی غلط استعمال کرنا جادو ہوتا ہے. قرآن سے کیسے جادو کرتے ہیں بتانا نہیں چاہتا ہوں، کیونکہ یہ بھی ایک علم ہے، پھر کچھ لوگ سیکھ بھی سکتے ہیں، اس لیے میں خاموش رہ رہا ہوں اس معاملے. لیکن لوگ اس سے بھی کرتے ہیں، میں نے 40 دن فلاں سورت پڑھی، یہ طریقہ کیا اللہ کے رسول سے اور صحابہ سے ثابت ہے؟ ثابت ہے کیا؟ تو پھر کیوں نہیں تیرے اس غلط طریقے سے کوئی جن خوش ہو کر تیرے کو ایک دے دیں گا جس کو تو موکل سمجھتا ہے؟ بے خوف تو اس کا موکل ہے، تو اس کے سامنے حاضر ہوتا ہے، وہ تیرے سامنے کبھی حاضر نہیں ہوتا. وہ تیرے کو خاموشی سے پھسلاتا ہے صرف، تو اسے دیکھ بھی نہیں سکتا جس کو تو اپنا موکل سمجھ رہا ہے. تو پھر جو ہے جادو کچھ کلمات ہے جن کے پڑھنے سے، کچھ اعمال کفریہ اور شرکیہ جن کے کرنے سے. لوکل مافیا کا جو جن ہوتا ہے، جنوں میں مافیا ہوتے ہیں، ڈانس ہوتے ہیں ان کے اندر، لوکل مافیا کا کافر جن اپنے اندر سے کافر کو تیرے حوالے کر دیتا ہے جس کو موکل بولتا ہے. الگ الگ زبانوں میں الگ الگ لوگ الگ الگ مذہب میں الگ الگ نام دیتے ہیں اس کو. وہ زندگی بھر ساتھ رہتا ہے، داڑھوں کی وجہ سے، کبھی بالوں کی وجہ سے، کبھی پہلی اولاد کی وجہ سے، مختلف، کبھی آنکھوں کی روشنی جب تک رہیں گی تب تک رہتا ہے، کبھی جنسی طاقت جب تک رہیں گی تب تک رہیں گا، مختلف چیزیں. جیسے بولتے ہیں نا جادوگر کی جان طوطے میں، ویسا کچھ نہ کچھ اس کا وہ رہتا ہے، اور لمیٹیشن سے آتا ہے. اور جتنا سخت یہ کفر کرتا ہے اور شرک کرتا ہے، اتنا زیادہ اثر رکھتا ہے اس کے کلام میں، اس کے جادو میں. تو یہ ہے جادو، لیکن اس کا سیکھنا، سکھانا، کرنا، کرانا کفر ہے.